غريب ناس کا کہہ رہا ہے کیا کہ بھروسہ تجھ پہ ہے خواجہ خواجہ भरोसा तुझ पे है ऐसा मुझे भरोसा तुझ पे مجھ پر تجھے غریب نواز جتنے بھی عاشق غریب نواز کے دیوانے ہیں کیا کہہ رہے بھروسہ تجھ پہ ہے ایسا مجھے غریب نواز بھروسہ تجھ پہ ایسا مجھے غریب نواز تیرے ہے وہ آئے گا مجھ پر تجھے غریب نواز کوئی سنے نہ سنے تو سنے غریب سنے غریب نواز تجھے خدا نے بنایا وہ چارا گھر خواجہ تجھے خدا نے بنایا وہ چارا گھر خواجہ نہیں ہے زندگی میں اجمیر جیسا در خواجہ زندگی
زندگی دا تماشا بنے دی زندگی دا تماشا بنے بجنوا ابھی میرے استاد کا دوسرا مطلب پیش کر رہا ہوں او یہ زمانہ تھوڑا کلا کھولو مجھے زمانہ ستم کر رہا ہے یہ زمانہ ستم کر رہا ہے مجھے زمانہ ستم کر رہا ہے میرا خواجہ کرم کر رہا ہے جو بھی دیوانہ سرکار کے نواز آتا ہے تو بس یہی دعا کرتا ہے بہت صاحب سوئے بہت صاحب جو بھی سرکار کے نواز کے دربار میں جاتا ہے بھائی سنو جو بھی سرکار غریب نواز کے دربار میں جاتا ہے یہی دعا کرتا ہے کہ اللہ باپ یا سرکار کے نواز کہ ایک بار سرکار مدینہ کا دیدار ہو جائے صحیح بات ہے اور یہ میری دعا ہے انشاءاللہ سرکار کریم نواز جاؤ سچے دل سے دعا مانگو کیا دعا مانگو اللہ کے حکم سے تم اجمیر جاؤ گے اللہ کے حکم سے اجمیر جاؤ گے سزا نہیں سزا سزا نہیں سزا سزا نہیں سزا
اشتركوا